अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गर्ल्स लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी जॉब की रूटीन, और आपसे ये भी शेयर करूँगी कि मैंने आपको एक बात शेयर करनी थी जॉब फेयर के बारे में, वो भी आगे आके आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले सुबह का टाइम था, हस्बैंड की आज छुट्टी थी, तो हम दोनों ने बैठ के नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद हस्बैंड मुझे छोड़ने के लिए चले गए फोर्टिनो, क्योंकि आज मेरी मॉर्निंग शिफ्ट थी। और ये वीकेंड बहुत बिजी गुजरा, क्योंकि इस वीकेंड पे मैं चली गई थी मॉन्ट्रियल। उसके व्लॉग इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट व्लॉग उसका आएगा मॉन्ट्रियल का, तो आप देखिएगा, आप बहुत इंजॉय करेंगे। बहुत अच्छे व्लॉग मैंने बनाए हैं आपके लिए। जितना हो सका वहाँ थोड़ा बहुत घूमी हूँ, तो मैंने कहा कुछ आपको वहाँ के रेंट के बारे में, वहाँ के घर, वहाँ का थोड़ा कुछ आपके साथ मैंने शेयर किया है, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह ट्यूसडे को पहला व्लॉग आएगा, फिर आगे साथ साथ मैं अपलोड करती रहूँगी। तो अभी फिर हस्बैंड जो है ये मुझे छोड़ने के लिए आ गए थे फोर्टिनो। तो सुबह का टाइम वही, जैसे मैं पहले हर वक्त शेयर करती हूँ कि सुबह की शिफ्ट, और मुझे अच्छी भी सुबह की ही शिफ्ट लगती है। मुझे स्टोर क्लोजिंग अच्छा नहीं लगता, ना मुझे मिडल में जाना अच्छा लगता है 1-2 बजे, कि फिर वही होता है कि सारा दिन यही टेंशन होती है कि काम पे जाना है, काम पे जाना है। तो सुबह की शिफ्ट ठीक होती है, लेकिन बस ये जो स्टोर्स होते हैं ना, इसमें आप अपनी मर्ज़ी की नहीं शिफ्ट रख सकते, यानी आपको हर शिफ्ट करनी पड़ती है। मॉर्निंग की भी, क्लोजिंग भी आपको करनी पड़ती है, फिर बीच में भी। लेकिन ये है कि जो फुल टाइमर है ना, जैसे हम हैं, तो हमें तो ज़्यादा मॉर्निंग ही मिलती है, लेकिन जो बच्चे स्टूडेंट वगैरह हैं उनको हमेशा रात को ही मिलती है क्लोजिंग, क्योंकि उनकी यूनिवर्सिटी, स्कूल, हाई स्कूल के बच्चे, कॉलेज के बच्चे इस तरह होते हैं, तो वो अक्सर शाम में ही जाते हैं, क्योंकि दिन में बच्चे वगैरह सब स्कूल वगैरह गए होते हैं, कॉलेज वगैरह गए होते हैं, तो शाम में ही आते हैं, और उनको पसंद भी शाम की ही शिफ्ट होती है। लेकिन जैसे मेरे जैसी जो हाउस वाइफ हैं, उनकी वहाँ ये कोशिश होती है कि वो दिन में सुबह जाएं, और बस जब बच्चों की छुट्टी हो 3 बजे, तो उनको भी 3-4 बजे छुट्टी हो के, ताकि वो अपने घर जाके फैमिली के साथ टाइम गुजारे। क्योंकि जो बच्चों वाली माएँ हैं, उनका तो यही होता है कि भाई जल्द से जल्द घर चले जाएँ। तो मुझे भी अच्छा लगता है जब मेरी 7 बजे आज शिफ्ट थी, क्योंकि ये मैंने संडे है ना, कल का मैंने ये कल बनाया था ये व्लॉग, तो संडे का व्लॉग है, तो संडे फिर 7 o'clock कुकिंग करनी पड़ती है। वैसे जो 5 डेज़ है वो 7:30 हम लोग करते हैं, लेकिन क्योंकि संडे का दिन होता है, रश होने की वजह से वो हम जल्दी चले जाते हैं, तो जल्दी खाना वगैरह बना के, ताकि सर्विंग जल्दी से जल्द कर दी जाए। तो अभी बस मैंने कार्ड पंचिंग की है, कार्ड इन किया कि मैं आ गई हूँ स्टोर में, और बस ये गार्बेज की बिन वगैरह अपनी अपनी जगह रख दी है, क्योंकि जो क्लीनिंग के लिए फ्लोर क्लीनिंग करते हैं और जो मॉपिंग वगैरह करते हैं वो आते हैं, फिर वो बिन इधर से उधर रख देते हैं। बस ये सारे ओवन कितना अच्छा, देखे साफ़ सुथरा ओवन है। और ये जो आप देख रहे हैं बोतल, ये इसमें एक जेल नुमा का लिक्विड होता है, जो कि ये वॉश ऑटोमेटिकली वॉश करते हैं, सिर्फ बटन प्रेस करते हैं और सारा ओवन साफ़ सुथरा हो जाता है। ये फ्रायर थे जो मैंने ऑन कर दिए, और ये वो ये है जो हम जहाँ पे हम लोग हीट वो विंग्स वगैरह रखते हैं। ये हलाल चिकन के लिए ओवन ऑन कर दिया, क्योंकि हलाल चिकन बिल्कुल सेपरेट बनता है। जो कल दिन में चिकन बनी थी, वो जब स्टोर क्लोज़ होता है तो 50% ऑफ पे हम लोग वो कर देते हैं। पूरी रात फ्रिज में पड़ा होता है, सुबह आते इस तरह स्टिकर लगा के रख देते हैं, और लोग फटाफट यहाँ से लेकर चले जाते हैं। पिज़्ज़ा वाले ये पिज़्ज़ा के स्लाइसिस रख देते हैं 50% ऑफ पे। तो इस तरह अभी मैं जा रही हूँ वॉल चेक करने के लिए, और ये सुबह ही सुबह सब अपने अपने कामों में मशगूल होते हैं। बेकरी वाले अपने लगे हुए होते हैं, केक वाले अपने, हम लोग अपने काम। तो सब अपने अपने सुबह ही सुबह अपने अपने डिपार्टमेंट में आ जाते हैं, और ये गरम गरम मफ़िन बना के बस यहाँ पे रख देते हैं, और जो रात का ये बना हुआ होता है वो निकाल देते हैं बाहर। तो अभी ये भी हमारे ज़िम्मे होती है, पिज़्ज़ा टॉपिंग, चीज़, पेपरोनी एंड पिज़्ज़ा सॉस फ्रेश। तो इसे हमने अभी मैंने इसको फ़िल करना है, लेकिन अभी मेरे पास टाइम नहीं है, इसको मैं बाद में करूँगी, या कोई लड़की आ जाएगी तो उससे कहूँगी वो ये करेगी। और यहाँ पे मेरा काम है सबसे पहले एक्सपायर पास्ता उठा देना। बहुत सारे पास्ता आज एक्सपायर थे, तो क्योंकि अगर कस्टमर आ गए, उन्होंने एक्सपायर देख लिया, उन्होंने उठा लिया एक्सपायर, तो फिर हमें उसको जो बगैर एक्सपायर यानी जो न्यू पास्ता है, हमें उसको फ्री देना पड़ेगा। ये पॉलिसी है फोर्टिनो की। इसी तरह लास्ट वीक भी हुआ, एक औरत आई, उसने $400 की इतनी ग्रोसरी कर ली, और सब कुछ उसने घर के लिए जो ख़रीदा एक्सपायर उठाया, और काउंटर पे आ गई पे करने कैशियर पे, और उसको कहती ये सब का सब तुम्हारा एक्सपायर पड़ा था, दूध, अंडे, ब्रेड, जो भी उसको घर के लिए ग्रोसरी चाहिए थी।
یہاں تک کہ جوس وغیرہ بھی۔ تو اس نے پھر کیا کیا کہ پھر اس کو ساری کی ساری $400 کی فری میں گروسری دینی پڑی، تو وہی اس کو جو صحیح تھا، جو ایکسپائر نہیں تھا، وہ سب کا سب فری دینا پڑا۔ یہ یہاں کی پالیسی ہے۔ تو ابھی یہ جو پیچھے پاستا تھے یہ میں نے پھینک دیے کیونکہ یہ رکھنے نہیں ہوتے، اس کو پھینکنا ہوتا ہے، اور جو باکسز تھے اس کے اوپر اسٹیکر جو لگے ہوئے تھے اس کو بعد میں نے کمپیوٹر میں ایڈ کرنے تھے، لیکن وہ میں بعد میں کروں گی جب میں 11 بجے فری ہو جاؤں گی، تو کیونکہ وہ پھر سب اسکریپ میں جاتا ہے کہ بھئی ہم نے آج کتنا پاستا ضائع کیا ہے، ایکسپائر کتنا تھا، کتنا پھینکا ہے، تو یہ سارا وہ کرنا ہوتا ہے۔ ابھی میں آپ کو ایک نیو اورلینڈ سیلڈ ہے وہ بنانا سکھاؤں گی۔ یہ ہے ریڈ آلو، چھلکوں کے ساتھ ہی آپ نے اس کو بوائل کرنے ہیں، بلکہ کاٹ کے پہلے کاٹ لیں پھر بوائل کریں تو وہ شیپ خراب نہیں ہوتی نا۔ تو ساتھ ہی یہ ابلے ہوئے انڈے ڈال دیے اس میں، ٹھیک ہے۔ ساتھ ہی اس میں ڈال دی ہیں سبزیاں، ہرا پیاز، ریڈ شملہ مرچ، گرین شملہ مرچ اور ہرا دھنیا۔ ریڈ شملہ مرچ تھوڑی زیادہ ہے، گرین تھوڑی کم ہے، بس یہ 3 چیزیں جائیں گی۔ اور ساتھ ہی اس میں آپ ڈال دیں تھوڑا سا میونیز، تھوڑی سی کریم مکس کر کے اس میں یہ ڈال دیں، اور یہ بیچ میں انہوں نے مسٹرڈ ڈالے ہوئے ہیں، مسٹرڈ سیڈ یہ والے ڈلے ہوئے ہیں، تو وہ ڈالنے ڈال دیں، نہیں ڈالے تو نہ ڈالیں۔ تو یہ پوٹیٹو سیلڈ ہے۔ میں نے کہا آگے بینز کی بھی اور پاستا کی ہر طرح کی سیلڈ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، تو یہ والی سیلڈ نہیں شیئر کی، تو میں نے کہا چلو میں آلو کی بھی کوئی ایک قسم شیئر کر دیتی ہوں آپ کے ساتھ، کیونکہ آج اور سیلڈ اتنی بنانے والی نہیں تھی، تو میں نے پھر یہ والی کر دی۔ میں نے کہا چلو یہ کر دی کیونکہ اسٹاک میں ختم ہوئی ہوئی تھی سیلڈ بہت زیادہ، تو اس لیے آج سیلڈ میں نے تقریباً 7-8 ہی بنائی ہیں، زیادہ نہیں، کیونکہ ہے نہیں تھی اتنی زیادہ اسٹاک میں۔ تو یہ بھی جو میں نے چکن تھا وہ سب ریڈی ہو چکا ہے، تو یہاں پہ سارا ہول چکن آرگینک ہے، یہ پی سی کمپنی کا باربیکیو چکن، ٹسکن چکن ہے، سموسا تھا، بیف پیٹیز اور اسپائسی فرائیڈ چکن، یہ سب۔ یہ ہے جاب فیئر، یہاں پہ سٹارٹ ہوا ہے ٹیوزڈے جنوری 31 10 بجے سے لے کے شام کو 6 بجے تک۔ جو لوگ کینیڈا میں رہتے ہیں اگر وہ جاب اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ فوراً، اگر 10 بجے سٹارٹ ہو رہا ہے تو 8 بجے 7 بجے چلے جانا، کیونکہ لائنز بہت لمبی لمبی ہوتی ہے۔ لاسٹ ٹائم بھی 1000 سے اوپر لوگ آ گئے تھے، اور ریزومے لانا نہیں بھولنا، صرف آپ نے اپنے ساتھ اپنا ریزومے لانا ہے، پھر لمبی لمبی لائنز ہوں گی، تو ایک ایک بندے کو اندر بلائیں گے، چھوٹا سا انٹرویو کریں گے، اور پھر آپ کو کہیں گے کہ ہم آپ کو کال کریں گے۔ تو بہت سارے لوگوں کو رکھنا ہے کیونکہ بہت سارے لوگ چلیں گے نیو ایئر پہ نا، تو ان کو ضرورت ہے۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ میرے والے جو ورتھنگٹن پہ جہاں میں کام کرتی ہوں وہاں پہ ہے، یہ سب کے ٹورانٹو میں جتنے بھی مسیساگا، برمپٹن، جہاں جہاں فورٹینوز ہیں نا آپ کے گھر کے پاس، آپ سرچ کریں اسی ڈیٹ کو اتنے ہی بجے وہاں پہنچ جائیں۔ ایک بات آپ سے کہہ دوں کہ آپ کو فل ٹائم نہیں رکھیں گے، یہ فی الحال آپ کو پارٹ ٹائم رکھیں گے، ویک کے کم گھنٹے دیں گے۔ جیسے میں ویک کے 40 گھنٹے کام کرتی ہوں، آپ کو یہ 40 ابھی نہیں دیں گے، جب تک آپ 3 مہینے یا 4 مہینے، یہ جب بھی آپ کو یہ ہائر کریں گے نا، جب یہ آپ کو فل ٹائمر کر دیں گے تب جا کے آپ کو آور زیادہ ملیں گے، لیکن فی الحال آپ کو سٹارٹنگ پارٹ ٹائم سے ہوگی۔ لیکن بہتر ہے بس آپ ایک بار اپلائی کریں، وہاں چلے جائیں اور آپ جاب پہ لگ جائیں، تو کچھ ٹائم کے بعد آپ کو کر دیتے ہیں یہ نا، تو بینیفٹ وغیرہ بھی پھر بعد میں سٹارٹ ہو جاتے ہیں، بہت اچھے بینیفٹ ہوتے ہیں، کیونکہ بہت اچھا بڑا سٹور ہے، جو رہتے ہیں ادھر ان کو پتہ ہے کہ سٹور کی کتنی ویلیو ہے۔ اپنے ریزومے بہت اچھا بنانا ہے، ریزومے اچھا ہوگا بہت تو اس پہ بھی آپ کو بہت چانس ہوتے ہیں جاب ملنے کے۔ آپ اپنے اس میں سکلز وغیرہ جو آپ میں ہیں، جو آپ نے پہلے جاب کی ہے، وہ سب کچھ لکھیے گا۔ اگر آپ کو نہیں آتا آپ گوگل پہ سرچ بھی کر سکتے ہیں ریزومے اچھا کس طرح بنتا ہے، یا کچھ لوگ $5 $10 دے کے بھی ریزومے بنا کے دیتے ہیں۔ یہ آپ کا کام ہے سارا سرچ کرنا، آپ ضرور سرچ کریں، بات کریں کسی سے، تو پھر یہاں آ کے وہ ڈراپ کریں اور کوشش کریں اگر آپ فری ہیں، آپ اگر اسٹوڈنٹ نہیں ہیں تو آپ ان کو یہی کہیں کہ میں اینی ٹائم اویلیبل ہوں۔ اپنی زیادہ پرابلم میں ان کو مت بنائیں کہ میں منگل کو آؤں گی، بدھ کو نہیں آؤں گی، تھرسڈے کو آؤں گی، فرائیڈے کو نہیں آؤں گی، ایسے مت کیجیے گا۔ بس پہلے ایک بار اندر چلے جائیں، 3-4 مہینے ہو جائیں گے، پھر وہ آپ کی ہر بات مانیں گے، تو اس طرح ضرور کیجیے گا۔ لیکن ہاں اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ اس اسٹوڈنٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے ان کو، کچھ وہ اسٹوڈنٹ رکھتے ہیں، کچھ وہ جو ہر ٹائم جو اویلیبل ہے ان کو بھی رکھتے ہیں نا۔ لیکن زیادہ مسئلے مسائل اپنے مت بتائیں نا، زیادہ کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے ان کو یہی کہیں کہ ہم ہر وقت اویلیبل ہوں گے نا۔
تو آپ سب یہاں ضرور اپلائی کیجئے، قسمت کا کیا پتہ چلتا ہے کس کی جاب ہو جائے نا، تو آپ ضرور اپلائی کریں جس کے گھر کے پاس ہے۔ تو میں نے جب انہوں نے یہ آج لگایا تو میرا فوراً دل، میں نے ورنہ آج مونٹریال کی ویڈیو ڈالنی تھی، لیکن جب میں نے جاب فیئر دیکھا تو میں نے کہا نہیں، میری جب مونٹریال کی سیریز شروع ہوگی پھر میں یہ نئی ویڈیو اپلوڈ کر سکوں گی، تو بہتر ہے یہ میں پہلے کر دوں تاکہ 31 جنوری سے پہلے لوگ اپنا آپ ریڈی کر لیں۔ یہ آپ لوگوں کے لیے اسپیشل بنایا۔ یہاں پہ بس میری گروسری بھی چھوٹی چھوٹی چاہیے تھی گھر میں، انڈے بنانا، مکھن، اور یہ جو باقی کیا تھا اس میں بٹر تھا اور دودھ، بناناز وغیرہ، بس یہ لیے۔ تو جب باہر آئی تو تھوڑی تھوڑی سنو بھی سٹارٹ ہو گئی تھی۔ ویسے تو میں نے سنا ہے کہ وینسڈے کو کافی زیادہ 15 سے 20 سینٹی سنو آ رہی ہے، لیکن چلے دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے قریب موسم چینج نہ ہو جائے، ورنہ فی الحال تو یہ کہہ دیا ہے موسم والوں نے کہ بھائی سنو آ رہی ہے، ریڈی ہو جاؤ نا۔ تو بس ابھی تھوڑی تھوڑی یہ گروسری تقریباً $50 کی چیزیں خریدی تھی، بس جو گھر میں چیزیں نہیں تھی وہ لے لی، کیونکہ مونٹریال سے آئے تھے، فرائیڈے سیچرڈے سنڈے گزارا، تو میں نے کہا کہ چلو جو گھر میں چیزیں ختم ہیں وہ لے جاتی ہوں، ضروری دودھ وغیرہ ایسی چیزیں نا۔ تو ابھی بس گھر کی طرف جا رہی ہوں۔ آئی ہوپ آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، تو مجھے ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا ویڈیو اپنوں کے ساتھ۔ اب مجھے زیادہ اللہ حافظ۔